السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ میرے تمام احباب خیر و عافیت سے ہوں گے۔ ایک عظیم محدث قطب وقت رحمہ اللہ بچوں کی ہر پریشانی کے لیے، ہر شکایت کے لیے ایک مجرب عمل بتلایا کرتے تھے اور اس کا نقش بنا کر دیا کرتے تھے۔ پھر ہمارے اکابر نے اس پر عمل کیا ہے، الحمدللہ۔ بچے چاہے رات میں سوتے ہوئے ڈر جاتے ہوں، چونک جاتے ہوں، یا اسی طرح خود بخود ہنسنے لگتے ہوں، یا سوکھے مسان کی پریشانی ہو، بچوں کی ہر تکلیف، ہر دکھ، ہر پریشانی کے لیے بہترین مجرب عمل ہے، نسخہ ہے۔ آپ حضرات کو چاہیے کہ اس دعا کو یاد کر لیں اور اپنے بچوں پر دم کر دیا کریں، یا پھر اس دعا کو کسی عالم دین سے لکھوا کر ایک تعویذ بنا کر اس کے گلے میں نقش ڈال دیں تو انشاءاللہ ہر آفات سے، پریشانیوں سے محفوظ رہے گا، آپ کا بچہ تندرست اور توانا رہے گا۔ یہ بہترین عمل ہے۔ عمل کیا ہے؟ عمل صرف آسان سا ہے، چند لوگوں کے یاد بھی ہوگا۔ اعوذ بکلمات اللہ التامہ من شر ما خلق وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وبارک وسلم۔ بس یہ عمل ہے، یہ وظیفہ ہے، یہ تسبیح ہے، یہ دعا ہے۔ یہ بچوں کے گلے میں بھی ڈال سکتے ہیں نقش بنوا کر، اس کی دعا کو پڑھ کر زبانی پڑھیں 7 مرتبہ اول آخر درود شریف، اور بچوں پر دم بھی کر دیا کریں صبح شام۔ انشاءاللہ یہ نسخہ، یہ وظیفہ، یہ عمل آپ کے لیے بڑا کار آمد ثابت ہوگا۔